لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المهجرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء، وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بزرگان محترم، عزیز دوستو، بزرگو، جو بیماری پھیلی ہے کرونا وائرس، اس کے بارے میں بزرگوں کے حوالے سے دو تین دعاؤں کا تذکرہ ہوا ہے. حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکاتہ کے حوالے سے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آیت شریفہ کا ہم قصر سے ورد کریں، اپنے گناہوں سے توبہ استغفار کریں، حیا والی زندگی اختیار کریں، بے حیائی کی جتنی چیزیں ہیں، بے حیائی کے جتنے کام ہیں، اور بے حیائی کی جو لباس ہے، ان تمام لباس کو مرد بھی چھوڑیں، عورتیں بھی چھوڑیں، اور دین اور شریعت کو اختیار کریں. نمازوں کا پورا پورا اہتمام کریں، کتنا نمازوں کا اہتمام کریں گے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ بیماریوں سے، آفتوں اور بلاؤں سے بھی حفاظت ہوگی، روزے کے اندر بھی برکت ہوگی. اور یہ تو ہمارے ذمے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک فریضہ ہی ہے، فرض نمازوں کو ادا کرنا یہ ہماری ڈیوٹی ہے، اس کے بغیر ہماری زندگی چل ہی نہیں سکتی. اللہ مجھ کو اور آپ کو قومی امت کو نمازوں کے بل جائے، ہماری مسجدوں کا آباد فرما دے، نماز با جماعت کا ہر ایک اہتمام کرنے والا ہو جائے. تو ایک دعا تو یہ ہے، اور ایک نبوی دعا صلی اللہ تعالیٰ وسلم، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. یہ بھی صبح شام تین تین مرتبہ پڑھنے کی ہمیشہ عادت ڈالے، اس کے بڑے فضائل اور یقین کے ساتھ پڑھا جائے تو ہر قسم کے ناگہانی آفات، بلیات، بیماریوں سے اللہ تعالیٰ حفاظت فرماتے ہیں، اور اس کے بارے میں واقعات بھی ہیں. اور تیسری دعا یہ آئی تھی جو کل ذکر کی گئی تھی، درود شفا، مانوی صاحب پرند پوری دامت برکاتہ نے اس کو امت کو بتایا ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. حضرت نے فرمایا ہے، درود شریف تو بہت کثرت سے پڑھنے کی چیز ہے، یہ درود شریف صبح شام گیارہ گیارہ مرتبہ پڑھیں، اور یہ دعائیں پڑھ کر پانی ہے، دوائیں ہیں، ان کے اوپر دم کر کے وہ پانی پئیں، اپنے جسم کے اوپر پھونک ماریں، بچوں کے اوپر پھونک مار دیں، دم کر دیں ان کو، انشاءاللہ ان دعاؤں کی برکت اللہ تعالیٰ نصیب فرمائیں گے. ابو داؤد شریف کے اندر ایک دعا آتی ہے، یہ بھی مطلق دعا ہے ہر بیماری کے لیے اور ہر قسم کی بدن کی صحت کے لیے، تین تین مرتبہ صبح شام وہ دعا پڑھ لی جائے. اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت،
اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت. یہ دعا صبح 3 مرتبہ اور شام کو 3 مرتبہ، جس کا ترجمہ یہ ہے اللهم عافني في بدني، اے اللہ آپ مجھ کو میرے بدن میں، میرے جسم میں، میری باڈی میں عافیت عطا فرما. اور عافیت، یہ دعا جو ہے عافیت والی دعا، یہ بہت بڑی دعا ہے. عافیت کی دعا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے مطلقاً بھی ارشاد فرمائی ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا ہے کہ تم ہمیشہ اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة، اللہ سے عافیت اپنے دین کے اندر دنیا اور آخرت میں مانگا کرو. اس میں ہمارے دین کی حفاظت، ہمارے جسم کی حفاظت، اور ہمارے دنیا کی بھی حفاظت اور آخرت کی بھی حفاظت. تو عافیت کی دعا بہت بڑی دعا ہے، بہت جامع دعا ہے. تو یہاں پر خاص ہمارے جسم کے متعلق دعا ہے یہ، کہ اللہ مجھ کو میرے بدن میں، میرے جسم میں عافیت عطا فرما، کسی قسم کی بیماری میرے بدن میں نہ آئے، کسی قسم کا نقص اور عیب میرے جسم میں پیدا نہ ہو. اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اے اللہ میرے کان میں قوت السماعت میں، سننے کی جو طاقت آپ نے عطا فرمائی ہے میرے کانوں میں، اس میں عافیت عطا فرما. میری آنکھوں میں عافیت عطا فرما. دو نعمتوں کا یہاں پر نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے خاص طور پر تذکرہ فرمایا، اس لیے کہ یہ دو نعمتیں انسان کے جسم کے اندر بہت ہی اہم ہیں. دل و دماغ بھی اپنی جگہ پر بہت اہم ہے، لیکن قرآن مجید میں ان دو نعمتوں کا جگہ جگہ تذکرہ آیا ہے. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا، فرمایا کہ کان اور آنکھ اور دل، قیامت کے دن ان نعمتوں کے متعلق خاص سوال ہوگا کہ یہ نعمتیں کہاں استعمال ہوئی ہیں. یہ آنکھوں کی نعمت کن چیزوں کے دیکھنے میں استعمال کی گئی، کان کن چیزوں کے سننے کے اندر استعمال کیے گئے. اس لیے گانے، میوزک، ناچ گانا، اس قسم کی جتنے بے حیائی کی چیزیں ہیں، نہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں اور نہ کانوں سے سنیں. یہ سب میوزک اور گانے اور بجانے سے اور اس قسم کی جتنے بے حیائی کی چیزیں ہیں، بے حیائی کے اعمال ہیں، بے حیائی کے مناظر ہیں، ان سے اپنی آنکھوں کی بھی حفاظت کریں. چاہے وہ انٹرنیٹ پر ہو، چاہے فیس بک پر ہو، چاہے ٹی وی کے اوپر ہو، بہرحال اپنی آنکھوں کی حفاظت اور اپنے کانوں کی حفاظت ہم کو بہت خاص طور پر کرنا ہے. اور اس دعا کے اندر اسی کی دعا مانگی جا رہی ہے کہ اللہ میرے کان محفوظ رہیں، قوت سماعت باقی رہے اور قوت بصارت باقی رہے، میری آنکھوں میں اجر عافیت عطا فرما. لا الہ الا انت، آپ کے سوا اللہ کوئی معبود نہیں. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، يا الله میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں کفر سے اور فقر سے. پوری زندگی آپ نے مجھ کو جو ایمان عطا فرمایا ہے اس پر استقامت رہے، میرا ایمان محفوظ رہے، توحید کامل رہے، یقین صادق مجھ کو عطا ہو جائے اور اسی پر میرا خاتمہ ہو جائے، اور اسی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو میں لے کر آپ کی بارگاہ عالی میں حاضر ہو جاؤں. میں ہمیشہ کے لیے آپ سے کفر سے اور فقر سے، اے اللہ میں کسی کا محتاج نہ بنوں، فقر و فاقہ والی زندگی مجھ پر نہ آئے. اور اسی طرح ہم دعا یہ بھی کریں کہ ہمارے بچوں پر، ہمارے متعلقین بھائی بہنوں پر اور پوری امت پر نہ آئے اللہ کسی کو بھی فقر و فاقہ سے، یا اللہ فقر و فاقہ میں مبتلا نہ فرمائے، ہر ایک کو فقر و فاقہ سے اللہ محفوظ رکھے. فقر جو ہے یہ بھی بہت انسان کے لیے مصیبت ہے. حدیث پاک میں آتا ہے بعض مرتبہ فقر انسان کو کفر سے پہنچا دیتا ہے. انسان جب بھوکا ہو جاتا ہے، کھانے پینے کا محتاج ہو جاتا ہے اور پیٹ کی تکلیف اسے برداشت نہیں ہوتی، تو نہ معلوم بعض مرتبہ کفر تک کی بات پہنچ جاتی ہے. اللہ ہم سب کے ایسی فقر سے حفاظت فرمائے، ہمارے بچوں کی، ہمارے اولاد کی، قیامت تک ایک ایک امتی کی اللہ حفاظت فرمائے، انسانوں کی بھی اللہ حفاظت فرمائے. وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ، اور میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں قبر کے عذاب سے. اس کے بارے میں بار بار ہم سنتے رہتے ہیں قبر کا عذاب. سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبر پر گزرتے تھے، اتنا روتے تھے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں، داڑھی مبارک تر ہو جاتی تھی. پوچھا گیا کہ آپ جنت دوزخ کے تذکرے پر اتنا نہیں روتے جتنا قبر کے تذکرے پر روتے ہیں؟ فرمایا کہ میرے آخرت کی زندگی کا یہ پہلا اسٹیپ ہے، یہ پہلا مرحلہ ہے. یہاں سے اگر صحیح سالم گزر گئے انشاءاللہ پھر آئندہ کی اسے منزل آسان ہوگی. یہی ہمارے لیے جنت کا ویٹنگ روم بنا دیا گیا،
तो हमारा सफ़र दुनिया के अंदर भी VIP जो होते हैं उनका वेटिंग रूम भी VIP जैसा होता है, उनको बड़े एजाज एहतराम से उनको VIP रूम के अंदर ठहराया जाता है, फिर वहाँ से उनका सफ़र शुरू होता है। तो ये कब्र हमारी पहली मंजिल है, यहाँ अगर जन्नत का VIP बनाकर हमको जन्नत की खिड़कियाँ खोल दी गई और ये कब्र की मंजिल को आसान फरमा दिया गया तो इंशाल्लाह फिर आइंदा की जितनी मंजिलें हैं उम्मीद है कि अल्लाह पाक ज़रूर भी ज़रूर आसान फरमा देंगे। लिहाजा ये हमारी पहला मंजिल होती है, इसलिए इसकी फिक्र है कि यहाँ से गुजर गए तो इंशाल्लाह आफियत होगी। अल्लाह तमाम मरहूमीन मरहूमात की कब्र को अपने करम से, अपनी रहमत से, रहमतों से, अनवारा से भर दें, उन तमाम को कब्र के अजाब से महफूज फरमाए, और हमको भी अल्लाह जब कब्र में पहुँचना हो तो कब्र के अजाब से अल्लाह हमारी भी हिफाजत फरमाए, हमारे लिए कब्र को रियाज़ुल जन्नत बना दें। ला इलाहा इल्लल्लाह अंता अल्लाह आपके सिवा कोई माबूद नहीं। अल्लाह हमको यकीन के साथ इन दुआओं का अहतमाम नसीब फरमाए। ये दुआएँ बहुत बड़ा ख़जाना है, ये कोई मामूली चीज़ नहीं है। आज इंश्योरेंस और ये और वो, कि सबसे बड़ा हमारा इंश्योरेंस यही दुआएँ हैं। यकीन के साथ सुबह शाम की दुआ और भी सिवाय इसके सिवा माशाल्लाह छुपी हुई दुआएँ हैं, इन दुआओं का हम सुबह शाम अहतमाम करें, मौके मौके की जो दुआएँ उनको पढ़ते रहें, उनको याद रखें और पढ़ने की आदत डालें। इसकी बरकत से हर वक्त हमारी ज़बान के ऊपर अल्लाह का जिक्र भी रहेगा और इन दुआओं की बरकत भी हासिल होगी। अल्लाह मुझको और आपको अपनी उम्मत को पूरे यकीन के साथ और अल्लाह की ज़ात आली के पूरे अहतमाद के अहतमाद के साथ इन दुआओं के अहतमाम की तौफीक अदा फरमाए, और अल्लाह अपने फ़ज़ल से, अपनी रहमत से, इन दुआओं की बरकत से हमारी हिफाजत फरमाए, हर कस्म की बीमारियों से अल्लाह तआला हिफाजत फरमाए। पूरे आलम के अंदर इस वक्त जो हालात हैं अल्लाह उन हालात को भी दूर फरमाए, जो कोरोना वायरस है वहाँ का फैला हुआ है, अल्लाह हमारे इस मुल्क की भी हिफाजत फरमाए, ख़त्म फरमाए, और पूरे आलम से अल्लाह ताला इस बीमारी को ख़त्म फरमा दें, और तमाम इंसानों को अल्लाह ताला हिदायत अता फरमाए, वो अल्लाह की इबादत करें, इताअत करें, अल्लाह ताला की हुक्म को मान कर चलने वाली ज़िंदगी इख्तियार करें। अल्लाह हमको पूरी इंसानियत की हिदायत से मालामाल फरमाए। अल्लाहु आमीन। سبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.